बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जमात दोम की उर्दू की किताब गेंदा के सबक सारा का घर के बारे में पढ़ेंगे। हमारा उन्वान है सारा का घर, जिसके मकासद ये हैं आप नए अल्फाज लिखने और पढ़ने के काबिल हो जाएंगे, सबकी पढ़ाई दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी से करने के काबिल हो जाएंगे, सवालात के जवाबात लिखने के काबिल हो जाएंगे। जी बच्चों, कल हमने किसके बारे में पढ़ा था? सारा के घर के बारे में पढ़ा था। आप मुझे ये बताइए कि घर किसे कहते हैं? शाबाश, ऐसी जगह जहाँ हम ख़ानदान के साथ रहते हैं और ख़ुद को महफूज समझते हैं, उसे घर कहते हैं। सारा ने ज़ारा को किस दिन घर पर बुलाया? जी हाँ, इतवार के दिन बुलाया। अब आप बताइए तोहफ़ा का क्या मानी है? बहुत खूब, तोहफ़ा का मानी है हदिया या सौगात। लड़ाई का मतलब क्या है? शाबाश, लड़ाई का मतलब है झगड़ा या मारपीट। ज़ारा सारा के घर कितने बजे गई? जी हाँ, सुबह 9 बजे। ज़ारा सारा के घर सुबह 9 बजे गई। कल हमने नए अल्फाज के मानी सीखे थे। आज हमारा ज़ैली उन्वान है ख़ास अल्फाज और सवालात के जवाबात। आइए आज हम नए अल्फाज लिखना और पढ़ना सीखते हैं। शुरू। शुरू शुरू का मतलब है आगाज़। हमें हर काम अल्लाह के नाम से शुरू करना चाहिए। लड़ाई। लड़ाई लड़ाई का मतलब है झगड़ा या मारपीट करना। लड़ाई मत करो या लड़ाई करना बुरी बात है। तोहफ़ा। तोहफ़ा का मतलब है हदिया या सौगात। सारा ने मुझे तोहफ़ा दिया। करीब। करीब का मतलब है पास या नज़दीक। मेरा स्कूल घर के करीब है। शौक़। शौक़ का मतलब है आरज़ू या ख्वाहिश। मुझे पढ़ने का शौक़ है। ये लफ्ज़ है सलाम। बच्चों, जब हम किसी से मिलते हैं तो हमें सबसे पहले क्या कहना चाहिए? ज़बरदस्त, हमें सबसे पहले सलाम करना चाहिए। क्या आप अपने दोस्तों, वालिदैन और असातिज़ा को सलाम करते हैं? शाबाश, आप तो बहुत अच्छे बच्चे हैं। आपको तो पता है कि जब हम किसी से मिलें तो अस्सलाम वालेकुम कहें। जमात। अली दोम जमात में है। सुबह। सुबह सुबह के वक्त परिंदे चहचहाते हैं। सुबह का मंज़र दिलकश होता है। दोस्ती। दोस्ती सारा और ज़ारा में बहुत दोस्ती है। कमरा। कमरा ये मेरा कमरा है। मेरा कमरा साफ़ सुथरा है। अपनी उर्दू की किताब गेंदा का सफ़ा नंबर 38 खोलिए। आइए अब हम सब की पढ़ाई से पहले इस तस्वीर को समझते हैं। जी बच्चों, ये सारा और ज़ारा हैं। ये तो बहुत खुश दिखाई दे रही है। अरे वाह, ये सारा के हाथ में क्या है? ये तो एक खूबसूरत तोहफ़ा है। ये तोहफ़ा ज़ारा ने अपनी दोस्त सारा को दिया है। सारा को ये तोहफ़ा बहुत पसंद आया। प्यारे बच्चों, जब कोई आपको तोहफ़ा या कोई भी अच्छी चीज़ दे तो आपको क्या कहना चाहिए? जी हाँ, शाबाश, तोहफ़ा लेने वाले को शुक्रिया या जज़ाकिल्लाह कहना चाहिए। आइए अब हम सब की पढ़ाई करते हैं और नए अल्फाज को ख़त कशीदा भी करते हैं। ख़त कशीदा का मतलब है नए अल्फाज के नीचे लाइन लगाना। सारा ज़ारा को अपने कमरे में ले गई।
اپنی گڑیا اور دوسرے کھلونے دکھائے۔ دونوں مل جل کر کھیلنے لگیں۔ اتنے میں سارا کی امی نے آواز دی، سارا اور زارا آؤ کھانا کھا لو۔ دونوں نے کھلونے اپنی جگہ پر رکھے اور کھانا کھانے چلی گئیں۔ سارا کی امی نے بریانی پکائی تھی۔ زارا کو بریانی بہت پسند تھی، اس نے شوق سے کھائی۔ جی بچوں، شوق کا مطلب بتائیے۔ جی بہت خوب، شوق کا مطلب ہے آرزو یا خواہش۔ شوق کو خود کشیدہ کیجیے۔ کھانے کے بعد وہ دوبارہ کمرے میں گئیں۔ زارا نے سارا کے لیے ایک تحفہ بھی لیا تھا اور اسے ایک خوبصورت کاغذ میں لپیٹ رکھا تھا۔ اب آپ مجھے بتائیے تحفہ کا مطلب کیا ہے؟ جی ہاں، تحفہ کا مطلب ہے ہدیہ یا سوغات۔ تحفہ کو خط کشیدہ کیجیے۔ پیکٹ پر ایک چھوٹا سا کارڈ لگا تھا جس پر لکھا تھا میری طرف سے سارا کے لیے۔ سارا نے زارا کو جزاک اللہ کہا۔ جی بچوں، سارا نے زارا کو جزاک اللہ کیوں کہا تھا؟ شاباش، کیونکہ زارا نے سارا کو تحفہ دیا تھا۔ جزاک اللہ کو خط کشیدہ کیجیے۔ اور پوچھا ابھی کھول لوں؟ زارا نے کہا تمہاری مرضی۔ سارا نے جلدی سے کاغذ اتارا اور کہا اتنی اچھی کتاب۔ سارا بہت خوش ہوئی اور فوراً پڑھنا شروع کر دیا۔ جی بچوں، شروع کا معنی بتائیے۔ شاباش، شروع کا معنی ہے آغاز یا ابتدا۔ شروع کو خط کشیدہ کیجیے۔ انہیں وقت کا پتہ ہی نہ چلا، کافی دیر ہو گئی۔ اتنے میں باجی نے آ کر بتایا کہ زارا کے ابو اسے لینے آئے ہیں۔ زارا نے جاتے ہوئے سب کو سلام کیا، سارا کی امی کا بہت شکریہ ادا کیا اور ابو کے ساتھ گھر آ گئی۔ پیارے بچوں، آپ بتائیے کہ آج ہم نے کون سے نئے الفاظ سیکھے؟ کوئی سے 2 الفاظ بتائیے۔ زبردست، کمرہ، صبح۔ زارا کا من پسند کھانا کون سا تھا؟ جی ہاں، آپ کو تو پتہ ہے زارا کو بریانی بہت پسند تھی۔ زارا نے سارا کے لیے کیا لیا تھا؟ شاباش، زارا نے سارا کے لیے ایک کتاب کا تحفہ لیا تھا۔ اب آپ مجھے بتائیے یہ کون سی علامت ہے؟ بالکل ٹھیک، یہ وقفہ یا سکتہ کی علامت ہے جس کا مطلب ہے مختصر ترین ٹھہراؤ۔ جی بچوں، اس علامت کو کیا کہتے ہیں؟ بہت خوب، اس علامت کو شد یا تشدید کہتے ہیں اور اسے زور دے کر پڑھا جاتا ہے۔ میرے ساتھ پڑھیے، ابو، اچھی۔ جی بچوں، یہاں پر جو علامت دی گئی ہے اس کو کیا کہتے ہیں اور یہ کہاں پر استعمال ہوتی ہے؟ شاباش، اس علامت کو واوین کہتے ہیں۔ کوئی کہاوت یا کسی کی کہی ہوئی بات کو لکھتے ہیں تو واوین کی علامت لگاتے ہیں جسے جملے کے دونوں طرف استعمال کیا جاتا ہے۔ آئیے اب ہم سوالات کے جوابات کرتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، زارا کو سارا کے گھر کس دن جانا تھا؟ جی بچوں، آپ مجھے بتائیے کہ زارا کو سارا کے گھر کس دن جانا تھا؟ جی ہاں، زارا کو سارا کے گھر اتوار کو جانا تھا۔ میرے ساتھ پڑھیے، زارا کو سارا کے گھر اتوار کو جانا تھا۔ سوال نمبر 2 ہے، سارا نے زارا کو اپنے کمرے میں کیا دکھایا؟ شاباش، اپنی گڑیا اور دوسرے کھلونے دکھائے۔ میرے ساتھ پڑھیے، اپنی گڑیا اور دوسرے کھلونے دکھائے۔ آپ کا گھر کا کام ہے صفحہ نمبر 38 کی پڑھائی کیجیے۔ خاص الفاظ سوال نمبر 1 اور 2 لکھیے اور یاد کیجیے۔ ہمارا آج کا کام مکمل ہوا۔
اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔